دب کرن والو اے گیون بوزن والو اللہ تعالیٰ حض کھوچو اللہ تعالیٰ حض کھوچو اللہ تعالیٰ سن اس قہر حض کھوچو فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مس کو صورت گش زمین گش کریت سنگ باران پہ یہ کر گش اذا اتخذوا القینات یلی گیون واجنی گسن یلی گیون واجنی گسن